अडयाला जेल के सुप्रीडेंट के जो जेलर हैं, अडयाला जेल के सुप्रीडेंट, उनको तब्दील कर दिया गया है, उनको फैसलाबाद भेज दिया गया है। और इस तरीके से अब कोई नया सुप्रीडेंट जेल आएगा और वो कहेगा कि मुझे तो पिछली बातों का पता ही नहीं, पिछले अहकामात का पता ही नहीं। एक तरफ तो ये सूरत हाल चल रही है, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टीज और रहनुमा, एमएनएज, सेनेटर्स, सूबाई असम्बली के अरकान, वो सब क्या कर रहे हैं? क्योंकि इमरान खान ने एक हिदायत की थी जेल से बैठकर कि आप पार्टी को कहा था कि आप सब लोग, और ख़ास तौर पे वकला विंग जो है, इंसाफ लायर्स विंग जो है, और उनको भी आईएलएफ जो है, उनको भी कहा था कि जनाब, आप भी वकला को भी कहा था कि आप भी अदालतों पे जाके प्रेशर डालें, उनको प्रेशराइज़ करें और दरख़्वास्तें दें, उनको मिलें, जज साहिबान को मिलें और उन्हें कहें कि मेरी दरख़्वास्तें जो हैं, उनको समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, लाहौर हाई कोर्ट हो, सुप्रीम कोर्ट हो, वहाँ पे अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने, अरकान पार्लिमान ने किसी किस्म का कोई भी वहाँ पे जाके उनसे मुलाकातें नहीं कर रहे, उन पे प्रेशर नहीं बढ़ा रहे, क्योंकि सिर्फ जाके मिलना ही काफ़ी होगा। और वकला अगर हर रोज़ चले जाया करें चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास, बेशक 20 हों, 40 हों, 50 हों, 100 वकला अगर ये रोज़ाना चले जाया करें, बाय रोटेशन जाएँ, तो भी ये एक इश्यू ऐसा बन जाएगा कि चीफ जस्टिस डोगर साहब, जो कि बेशक वो 26वीं और 27वीं गैर आइनी तरमीम के नतीजे में आए हैं, इसके बावजूद वो भी मजबूर हो जाएँगे। तो अभी तक ऐसा कोई इक़दाम नहीं किया जा रहा और इमरान खान साहब की इस हिदायत पे अभी तक अमल नहीं हुआ। सोहेल अफरीदी साहब को उन्होंने कहा था कि वो स्ट्रीट मूवमेंट करें, वो स्ट्रीट मूवमेंट के लिए निकले हुए हैं। वो लाहौर भी गए, वो कराची भी गए, सिंध भी गए, वो हर जगह जा रहे हैं और अपनी ज़िम्मेदारियाँ निभा रहे हैं। इमरान खान साहब की फैमिली और कुछ रहनुमा वडियाला जेल के बाहर मंगल के रोज़ आते हैं, कारकुनान आते हैं, लेकिन जो कौ असेंबलियों के अंदर प्रेशर है, कौमी असेंबली का इजलास चल रहा है, किसी किस्म की कोई एक्टिविटी देखने में नहीं आई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। सेनेट का इजलास चल रहा है, वहाँ पे भी कोई एक्टिविटी नहीं है और पंजाब असेंबली में भी और सिंध असेंबली में भी। तो ये सियासी सरगर्मियाँ या सियासी दबाव जो हैं वो एक मल्टी डायमेंशनल होते हैं, तो अभी तक पीटीआई जो है वो अभी तक उनके तरफ से नहीं कुछ चीज़ आ रही सामने। तो बहरहाल ये तो है पीटीआई की कमज़ोरियाँ जो कि नज़र आ रही हैं। दूसरी जानिब जनाब, बड़ी खबर जो है वो ये है कि पिछले दिनों एक बयानिया मुसलसल बनाने की कोशिश की गई और वो ये थी कि जो फ़ौज है और एस्टेब्लिशमेंट है, वो इमरान खान साहब से नफ़रत करती है, जबकि हकीकत ऐसा नहीं है। और उसके बाद अब एक और काम आ रहा है और वो ये कि इमरान खान को, आपको मालूम है कि नवाज़ शरीफ साहब भी बरमला कह चुके हैं कि इमरान खान कौमी मुजरिम है और इमरान खान के साथ फ़लाँ-फ़लाँ फ़ौजी अफ़सरान और फ़लाँ-फ़लाँ जज साहिबान जिन्होंने उनको पनामा में सज़ाएँ सुनाई थीं, उन सबको वो कहते हैं कि कैफ़रे किरदार तक पहुँचाएँ। और वो उनको कौमी मुजरिम कहते हैं क्योंकि उन्होंने मियाँ साहब के जो मुकदमात थे उसमें सज़ाएँ सुनाई थीं। उन सबको वो कहते हैं ये कौमी मुजरिम हैं क्योंकि उन्होंने गॉडफ़ादर और सिसिलियन माफ़िया के खिलाफ आवाज़ बुलंद की। लिहाज़ा वो ये चाहते हैं और उसके बाद मामला जब भी हो, नए आर्मी चीफ़ की तकरीरी का हो या फिर फ़ील्ड मार्शल का ओहदा देने का हो या फिर 5 साल की एक्सटेंशन का हो या फिर 26वीं 27वीं गैर-आइनी तरमीम का हो या फिर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस बनाने का हो, तो मियाँ साहब जो हैं और नून लीग और आले शरीफ वो अपनी प्रेज़ेंस बताते हैं और ब्लैकमेल भी करते हैं। और नोटिफ़िकेशन में आपको मालूम हुआ डिले भी हुआ और फिर मुतालबात भी रखे गए और फिर मज़बूत यकीन दहानियों के बाद फिर जाके कहीं नोटिफ़िकेशन हुआ 5 साल का आफ्टर रिटायरमेंट। और उसके फ़ौरन बाद फिर कुछ ही दिनों के अंदर-अंदर सज़ा सुना दी गई जनरल फैज़ हमीद को और फिर उसके बाद सज़ा सुना दी गई इमरान खान को और बुशरा बीबी को। तो इस तरीके से एक मुआहिदे के तहत ये सब कुछ चल रहा है। लेकिन अब जो है हैरत अंगेज़ तौर पे इसमें सहाफ़ियों को भी सज़ाएँ सुनाई गईं, जिसमें मैं भी शामिल हूँ, डॉक्टर मोईद भी शामिल हैं, वजाहत भी शामिल हैं, शाहीन सबाई साहब भी शामिल हैं, कुछ फ़ौज के साबिक साबिक अफ़सरों को भी सज़ाएँ सुनाई गईं।
اور اس میں حیدر مہدی ہیں، عادل راجہ ہیں، ان کو بھی سزائیں سنائی گئیں۔ تو یہ سب کچھ کیا گیا جی۔ تو یہ سزائیں سنائی جا رہی ہیں، لیکن وہ نواز شریف صاحب کہتے ہیں نہیں، یہ بات نہیں ہے، بلکہ وہ کہتے ہیں جنرل باجوہ کیا، اب پہلے تو وہ ریٹائرڈ لوگوں کے بارے میں کہتے تھے کہ ان کو سزائیں، اب وہ کہتے ہیں کہ نہیں، اب ذرا فوج کے اندر کریک ڈاؤن کریں، آپریشن کریں۔ وہ خود تو نہیں کہتے، اور ان کے جو ہیں ان کے لائک مائنڈڈ لوگ ہیں وہ کہتے ہیں، اور بڑے بھرملات طریقے سے کہنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور اگر ان کو تمام کو میں یہ کہوں گا کہ وہ سب کے سب جو ہیں وہ نون لیگ سے جڑے ہوئے ہیں، تمام ایسے دانشور جو ہیں نون لیگ سے جڑے ہوئے ہیں۔ اب وہ باقاعدہ طور پہ اپنے یوٹیوب چینلز پہ، اپنے یوٹیوب پہ، اپنے ٹی وی پروگرامز پہ اور اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پہ اس بات کا برملا اظہار کر رہے ہیں، جو کہ خطرناک کام ہے، ذرا غور سے سننے والی باتیں ہیں۔ اس کی وجہ ہے کہ بہت کوشش کی گئی، کیونکہ میاں صاحب جو ہیں، میاں صاحب سے اچھا خریدار کوئی نہیں ہے۔ میاں صاحب ججوں کو خریدنے کے ماہر ہیں، جرنلسٹوں کو، جرنیلوں کو، اور سب کو، تاجروں کو، کاروباری لوگوں کو، ارکان پارلیمان کو اچھے خریدار ہیں اور بہت اچھی قیمت لگاتے ہیں، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے۔ تو بہرحال وہ یہ لگاتے رہتے ہیں، وہ کرتے رہتے ہیں۔ اور اب آتے ہیں، ذرا آپ کو کچھ چیزیں بتاتا ہوں آپ کو کہ ہو کیا رہا ہے۔ ہو یہ رہا ہے کہ ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی گئی، ایک بیانیہ بناتے ہیں، صبح بناتے ہیں، دوپہر کو وہ دھڑام سے نیچے گرتا ہے، اس کا حشر نشر سوشل میڈیا پہ کر دیتے ہیں۔ اور سوشل میڈیا پہ کون بیٹھے ہیں؟ پاکستان کے عوام بیٹھے ہیں۔ اور جنریشن زی، جنریشن اے، الفا کہیں، بریوو کہیں، چارلی کہیں، اس جنریشن کو، نوجوان نسل کو، کچھ بھی آپ کہہ لیں، اس کا نام آپ کچھ بھی رکھ سکتے ہیں۔ وہ جنریشن الفا ہے، بریوو ہے، چارلی ہے، جو بھی ہے آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، جنرل زی کہہ لیں، یہ سارے کے سارے جو ہیں، اور بومرز، کیونکہ زرین نظامانی، انہوں نے ایک نوجوان تھا، انہوں نے ایک تحریر میں پورے کے پورے 4.25 سال کی جتنی ساری انہوں نے ایک عمارت تعمیر کی تھی، اس عمارت کو ایک آرٹیکل نے زمین بوس کر دیا اور اس کو پھر ڈیلیٹ کروانا پڑا۔ تو اب یہ ساری چیزیں سمجھا، اب ایک اور کام، مسلسل خبریں آ رہی ہیں کہ ووٹر، نوجوان جو ہے، نوجوانوں کو آپ سسٹم سے باہر اٹھا کے پھینک دیں۔ ان کے پاس طریقہ ایک ہی ہے کہ سسٹم سے باہر پھینک دیں، اور ایک نئی تجویز ہے کہ آپ ووٹر کی عمر 25 سال یا 30 سال کر دیں، اور اس سے پہلے سب کو نکال کے آپ پھینک دیں۔ کیونکہ خبر یہ آ رہی تھی، اعداد و شمار یہ بتاتے ہیں کہ ہر سال 1 کروڑ ووٹر جو ہے وہ نیا آ رہا ہے، اور وہ ووٹر کون ہے؟ 18 سال سے اوپر کا، اور 18 سال سے اوپر کا ووٹر بڑھتا جا رہا ہے، اور ان کا ووٹر مزید کم ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ ان کو یقین ہے، 100% یقین ہے کہ جتنا نوجوان اس وقت آ رہا ہے، اور جو نوجوان ہو رہا ہے، اور نوجوانوں 18 سال کی عمر میں آگے ووٹر لسٹ میں جا رہا ہے، ان کو 100% یقین ہے کہ وہ سارے کا سارا عمران خان کا اور پی ٹی آئی کا ووٹر ہے، وہ ہمارا ووٹر نہیں ہے۔ اس لیے ان کو وہ خوف، اگلے 2 سال بعد الیکشن کروائیں، سال بعد کروائیں، 3 سال بعد کروائیں، 4 سال بعد کروائیں، جتنے سال بعد کروائیں گے، ہر سال 1 کروڑ ووٹر کم زیادہ ہو رہا ہے، اور ان کے ووٹر کم ہوتے جا رہے ہیں۔ تو 4 سال بعد ان کو 15 سیٹیں بھی نہیں ملنی، 15 سیٹیں بھی ان کو نہیں ملنی، یہ ان کے اپنے نمبرز ہیں، اپنی اتنی اسٹڈی ہے۔ لہٰذا اب یہ ایک اور بات کہہ رہے ہیں، کیونکہ خواہش ہے، جیسے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو ضیاء صاحب نے پھانسی دی تھی، دلوائی تھی، اسی طریقے سے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا والا انجام جو ہے وہی عمران خان کے ساتھ کیا جائے، خدا نخواستہ۔ یہ اس کی ریزن میں آگے جا کے بتاتا ہوں، کیونکہ وہ تو یہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ فتنہ ہے، یہ فساد ہے، یہ خارجی ہے، اور اس وقت ڈی جی آئی ایس پی آر اور آل شریف نون لیگ، یہ دونوں ایک پیج پہ ہیں، اور نون لیگ کے وزراء ایک پیج پہ ہیں، نون لیگ کے جو اینکرز ہیں وہ بھی ایک پیج پہ ہیں، تینوں یہ گروپس مل کر کھیل رہے ہیں، تینوں مل کر یہ بیانیہ بناتے ہیں، تینوں مل کر یہ زہر اگلتے ہیں، اور یہ ساری کی ساری جو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان میں، پولرائزیشن جو دیکھ رہے ہیں ہم، عوام کے درمیان، جوانوں کے درمیان، فوج کے درمیان، اور ہماری یوتھ کے درمیان، کسانوں کے، جتنی پولرائزیشن ہے وہ یہ ساری کی ساری، اس کے پیچھے یہ 3 جو ہیں موجود ہیں، اصحاب یا گروپس
یا مائنڈ سیٹ، 3 مائنڈ سیٹ موجود ہیں۔ ایک مائنڈ سیٹ ہے ڈی جی صاحب کا، دوسرا مائنڈ سیٹ ہے آل شریف کا، تیسرا مائنڈ سیٹ ہے ان کو سپورٹ کرنے کے لیے لیگی اینکرز کا۔ وہ یہ سب کر رہے ہیں اور زور سے اور دھڑلے سے کر رہے ہیں، اور اب انہوں نے اس سے بھی کئی ہاتھ آگے نکل رہے ہیں۔ انہوں نے ملا کو آزما کے دیکھ لیا، مولوی کو پکڑ کے دیکھ لیا، مندر کو دیکھ لیا، گردوارے کو دیکھ لیا، سب کو دیکھ لیا، لیکن چیزیں ان کے کنٹرول میں نہیں آ رہی۔ ہر چیز کو آزما کے دیکھ لیا، مستری کو آزما کے دیکھ لیا، انجینئر کو آزما کے دیکھ لیا، بات نہیں بن رہی۔ تو جب یہ باتیں نہیں بن رہی تو اب ایک اور کام آ رہا ہے، کیونکہ یہ کہتے ہیں اللہ معاف کرے، کیونکہ ان کی پالیٹکس ہی شروع ہوئی ہے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی پھانسی سے، ان کی لاش سے ان کی پالیٹکس شروع ہوتی ہے، ان کے سیاسی سفر کا آغاز ہوتا ہے۔